خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے غریب مریضوں کو 5 لاکھ روپے تک مفت علاج کے لیے صحت انصاف کارڈ فراہم کیے گئے۔ ان کارڈ کے ذریعے سرکاری ہسپتالوں میں مریضوں کا مفت علاج ہوتا تھا، لیکن یہ سہولت اب مریضوں کے لیے ایک مصیبت بن گئی ہے۔ اکثر و بیشتر سرکاری ہسپتالوں میں کارڈ کے ذریعے علاج سے انکار کر دیا جاتا ہے۔ پشاور میں خیبر ٹیچنگ ہسپتال میں بھی دور دراز علاقوں سے آنے والی مریض کچھ ایسی ہی صورتحال سے دوچار ہیں۔ خیبر ٹیچنگ ہسپتال میں گزشتہ 1 ماہ سے مریض کارڈ کے ذریعے مفت علاج کی سہولت سے محروم ہیں، جس کی وجہ سے انہیں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ متعدد مریضوں کے آپریشن ملتوی ہو چکے ہیں۔ KTH میں تو یہاں پہ سہولت نہیں تھی، پھر ہم ادھر گئے لار حیات آباد کمپلیکس اسپتال، تو وہاں پہ وہ کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ فنڈ وغیرہ نہیں، یہاں پہ نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ ایک عوام کے ساتھ فراڈ ہے۔ فراڈ اس طرح ہے کہ ابھی تک آپ جا کے دیکھیں وہاں پہ مریضوں کا علاج جو ہے وہ صحت کارڈ پہ نہیں ہو رہا۔ دوسری جانب ہسپتال انتظامیہ کا موقف ہے کہ کارڈ کے ذریعے اب تک 1091 افراد کا مفت علاج کیا جا چکا ہے، انہیں 2 کروڑ روپے کی مفت ادویات بھی دی گئی ہیں، لیکن انشورنس کمپنی کی وجہ سے بقایا 1 کروڑ روپے نہ ملنے کی وجہ سے یہ سہولت بند کی گئی ہے۔ اسٹیٹ لائف کو 20 ملین کی لائبلٹی بنتی ہے، انہوں نے ہمیں صرف 10 ملین کی پیمنٹ ریلیز کی ہے، چونکہ کنٹریکٹر اور پیمنٹ میڈیسن سپلائی نہیں کر رہا، اس لیے ہم نے ٹیمپرری ڈسکنٹینیو کیا ہے۔ ہسپتال انتظامیہ کے مطابق صحت کارڈ کے ذریعے مفت علاج کے لیے آن لائن نظام کا ہونا بھی ضروری ہے، جو فی الحال دستیاب نہیں۔ کیمرہ مین محمد حیات کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔